बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप मेरा अपना हम सब का मुश्तरका चैनल देख रहे हैं। एक ब्रेकिंग न्यूज़ के हमरा आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। मेरी पिछली वीडियो अगर आपने देखी है तो मैंने उसमें एक ख़दशे का इज़हार किया था कि पाकिस्तान में ख़ुसूसन बलूचिस्तान में या खैबर पख्तूनख्वा में कोई बड़ा अफसोसनाक वाक़या हो सकता है। वही हुआ जिसका डर था। आज एक बड़ा हमला किया गया है जनूबी वज़ीरिस्तान में। खैबर पख्तूनख्वा का ये कबायली ज़िला है जनूबी वज़ीरिस्तान लोयर, और यहाँ पे वाना बाज़ार में ये हमला किया गया है, धमाका किया गया है। इसकी नोयत के बारे में चूँकि ये डेवलपिंग स्टोरी है, ये तो मालूम नहीं हो सका कि ये प्लांटेड बम था या ये ख़ुदकुश हमला आवर इसमें इस्तेमाल किया गया, लेकिन जो शवाहिद इकट्ठे किए गए हैं मकामी लोगों की जानिब से या मकामी इंतज़ामिया की जानिब से, तो उसमें ये बताया गया है कि हो सकता है कि ये ख़ुदकुश हमला हो। जैसे जैसे इसकी अपडेट सामने आ रही है, मेरी हमेशा कोशिश होती है कि मैं बर वक्त आप तक ये इतला पहुंचा सकूं। इसमें जो इब्तदाई इतला मौसूल हुई है, जो आदाद व शुमार सामने आए हैं, इस वाक़े में 7 अफराद शहीद हुए हैं और इसमें 16 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। मैं इसकी पूरी डिटेल आपके सामने रख देता हूं, लेकिन इसमें जो इब्तदाई इतला मौसूल हुई है वो यही हुई है कि इसमें कमांडर सैफुर रहमान का जो दफ्तर था उसको निशाना बनाया गया है और यहाँ पे जरगा जारी था। ये जो पीस कमेटी या अमन कमेटी होती है, तो मकामी तौर पर लोग अपने मसाइल के हल के लिए इन दफातर से रब्ता करते हैं और यहाँ पर जरगे होते हैं। इस वक्त भी जब ये हमला हो रहा था तो इस दफ़्तर के अंदर एक जरगा जारी था और जो शहीद और ज़ख्मी होने वाले अफराद हैं ये मकामी कबाइल के लोग बताए जाते हैं। इनकी पूरी तफसील मैंने आपको बतानी है। और ये जो कमांडर सैफुर रहमान हैं और एक दूसरे जो कमांडर हैं तहसील के नाम से, ये इस वाक़े में शदीद ज़ख्मी हुए हैं। इनके बारे में बताया गया है कि ये मुल्ला नज़ीर ग्रुप से ताल्लुक़ इनका था। मुल्ला नज़ीर आपको पता है कि किसी ज़माने में इनको गुड तालिबान कंसिडर किया जाता था। उसी ज़माने में हाफिज़ गुल बहादुर, जो आज ज़ाहिर है कि गुड तालिबान की फ़हरिस्त से निकल चुके हैं, ये भी किसी ज़माने में गुड तालिबान की फ़हरिस्त में हुआ करते थे। तो ये जो मकामी तौर पर शुमाली वज़ीरिस्तान में या जनूबी वज़ीरिस्तान में तालिबान होते थे, तो ये मकामी सतह पर तनाज़ात भी हल करते थे, जंगों का इनेकाद भी किया करते थे। तो अब ज़ाहिर है कि उस ग्रुप के नाम से या TTP के नाम से तो ये सरगर्म नहीं है, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं कि जो पीस कमेटी या अमन कमेटी के नाम से जो हैं वहाँ पे काम करते हैं, वहाँ पे उनके दफातर हैं। और ये जो वाक़या जहाँ पे हुआ है, ये अंगूर अड्डा से यानी पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की जो सरहद है, यहाँ से 45-50 किलोमीटर के फ़ासले पर वाक़या है। ये सरहद से इतना फ़ासला जो है वाना बाज़ार का अंगूर अड्डे से, और ज़ाहिर है कि इसमें अगर किसी भी ग्रुप ने, किसी भी इंडिविजुअल ने इस वाक़े की फ़ौरी तौर पर ज़िम्मेदारी कबूल नहीं की है, लेकिन यहाँ पर आपको पता है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान की मौजूदगी है। यहाँ पर मकामी तालिबान जो हैं ये मुख्तलिफ़ ग्रुप्स के नाम से यहाँ पे काम करते हैं। और यहाँ पे आपको पता है इस मिलिटेंसी की तारीख़ जो है, इसका आगाज़ भी तकरीबन इन्हीं इलाकों से होता है। जब आप बैतुल्ला महसूद का नाम सुनते हैं, जब आप कमांडर नेक मोहम्मद का नाम सुनते हैं, बहुत सारे दीगर जो कमांडर्स हैं उनके नाम जब आप सुनते हैं, तो ज़ाहिर है कि पहला जो आपके जहन में एक इलाका आता है वो जनूबी वज़ीरिस्तान का ही आता है। और जनूबी वज़ीरिस्तान आपको पता है यहाँ पर बड़े ऑपरेशन हुए। ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्ब जब हुआ या ऑपरेशन राह निजात जब हुआ इन इलाकों में, शुमाली वज़ीरिस्तान, जनूबी वज़ीरिस्तान में, तो बहुत सारे लोगों ने नकल मकानी भी की और ये मुंतकिल हुए बन्नू, टांक, लकी मरवत और डेरा इस्माइल ख़ान में। जनूबी वज़ीरिस्तान के बहुत सारे कबाइल जो हैं ये आबाद हैं टांक में और डेरा इस्माइल ख़ान में। और ये डेरा इस्माइल ख़ान डिवीज़न के ये जो अज़ला हैं, यानी जनूबी वज़ीरिस्तान के 2 अज़ला और टांक और फिर ख़ुद डेरा इस्माइल ख़ान, ये शोरत ज़दा हैं। इस वक्त भी यहाँ पे हालात ठीक नहीं हैं। कोई ऐसा हफ़्ता नहीं गुज़रता कि यहाँ पे इस किस्म के वाक़यात ना हुए हों, सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर हमला ना हुआ हो या सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से कोई इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन ना हुआ हो। अभी कल ही की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि एक दरअंदाजी की कोशिश की गई और उसमें बताया गया ISPR की तरफ से और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की तरफ से कि 54 मिलिटेंट्स जो हैं इनको मारा गया। ये जो ताज़ा वाक़या हुआ है, ये जनूबी वज़ीरिस्तान के मेन जो बाज़ार है, इनका सदर जो मकाम है, सदर मकाम वाना, यहाँ पे हुआ है। आज 28 अप्रैल सोमवार का दिन है 2025। और ये वाक़या अगर आप इस तनाज़ुर में देखें कि जो पाकिस्तान और इंडिया की कशीदगी है पहलगाम वाक़े के बाद, तो फिर सारी तवज्जो जो है वो मशरक़ी सरहद के ऊपर भी है, लेकिन तवज्जो हटी नहीं है पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की भी। और जो मिलिटेंट्स हैं इनकी तवज्जो जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की सरहद है, यानी जो पाकिस्तान की मगरबी सरहद है, यहाँ पर भी इस किस्म की कार्रवाइयाँ हो रही हैं। अब इस वाक़े की जो तफसीलात मेरे पास आई हैं, इनमें जो शुहदा हैं उनमें ख्वाजा ख़ान उम्र 40 साल,
آیا خان عمر 40 سال، شیر جان عمر 45 سال، حیات اللہ خان عمر 33 سال، صاحبزادہ عمر 45 سال، اسماعیل خان عمر 38 سال اور نواب عمر 28 سال۔ زخمی ہونے والے جو افراد کی فہرست میرے پاس آئی ہے، ان میں حضرت علی عمر 35 سال، بابو جان عمر 46 سال، میرا جان عمر 75 سال، لقمان عمر 40 سال، جاند اللہ عمر 45 سال، دوست محمد 45 سال، شیر علی 38 سال، تحصیل جو ہے یہ 48 سال، اور ان میں جو ہے وہ کمانڈر سیف الرحمان بھی زخمیوں میں شامل ہیں، ضیاء الرحمان شامل ہیں، اور صابر، ممتاز، محمد، نجیب اللہ یہ بھی زخمیوں میں شامل ہیں۔ جو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال ہے وانا کا، جنوبی وزیرستان کا، یہاں پہ زخمیوں کو پہنچایا گیا ہے۔ خیبر پختونخوا کے وزیر صحت احتشام علی نے باقاعدہ طور پر ایمرجنسی نافذ کی ہے، ڈکلیئر کی ہے، اور صداقت اور اس چیز کی تصدیق کی ہے کہ اس واقعے میں 7 افراد شہید ہوئے ہیں، اور اس میں جو زخمیوں کی تعداد ہے وہ تو انہوں نے 15 بتائی ہے، باقاعدہ انہوں نے نام بھی بتائے ہیں، لیکن مقامی جو ذرائع ہیں وہ کہتے ہیں کہ 16 افراد اس میں زخمی ہوئے ہیں۔ یہ اس سے پہلے جو واقعہ ہوا شمالی وزیرستان کا، یعنی در اندازی کی کوشش کی گئی، بتایا گیا کہ جی 70 ملیٹنٹس جو تھے یہ افغانستان سے داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے، اور ان کو پھر حسن خیل میں، جیسے وزیر داخلہ محسن نقوی نے اپنی پریس کانفرنس میں بتایا تھا کہ یہ جب اندر داخل ہو گئے پاکستانی سرحد کے، تو تب ان کا 3 اطراف سے گھیراؤ کیا گیا اور ان کو مارا گیا۔ باقاعدہ اس کی ڈرون سے جو تصاویر لی گئی تھیں وہ بھی انہوں نے جاری کی تھیں۔ یہ بتایا تھا وزیر داخلہ نے کہ ایک ایسے وقت میں یہ حملہ یا دراندازی کی کوشش کی گئی تھی کہ جب پاکستان کے اوپر انڈیا کی طرف سے بے بنیاد الزامات لگائے جا رہے تھے، اور یہ بھی انہوں نے بتانے کی کوشش کی اور بتایا کہ یہ کس کے اشارے پر یہ چیز ہو رہی ہے۔ پاکستان میں جب بھی کوئی بڑا واقعہ ہوتا ہے تو اس کی جب تحقیقات سامنے آتی ہیں تو ISPR کی طرف سے، پاک فوج کی طرف سے، حکومت پاکستان کی طرف سے پھر بتایا جاتا ہے کہ جی اس میں کہاں کی سرزمین استعمال ہوئی ہے، کون سی غیر ملکی ایجنسی جو ہے اس کے پیچھے تھی، ہینڈلرز کون تھے۔ جعفر ایکسپریس کا جو ایک ہائی جیکنگ کا واقعہ ہوا وہ ایک بڑا واقعہ تھا، پاکستان کی تاریخ کا، اپنی نوعیت کا ایک بڑا واقعہ تھا۔ اس میں 400 مسافروں کو یرغمال بنایا گیا تھا، اور اس میں پھر حکومت پاکستان نے یہ کہا تھا کہ یہ جو حملہ آور تھے یہ اپنے ہینڈلرز کے ساتھ بذریعہ سیٹلائٹ فون رابطے میں تھے افغانستان کے اندر۔ پھر بنو کینٹ کا جو حملہ ہوا تھا اس میں پھر بتایا گیا کہ جو 16 حملہ آور تھے اس میں تقریباً 5 یا 6 جو حملہ آور تھے ان کا تعلق افغانستان سے تھا۔ تو یہ سارے شواہد افغان حکومت کے ساتھ بھی شیئر کیے جاتے رہے، بیچ میں افغانستان اور پاکستان کی کشیدگی بھی ہم نے دیکھی، لیکن ریسنٹلی جو ہم نے دیکھا پاکستان کے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے جو افغانستان کا دورہ کیا، اس سے بہت حد تک معاملات جو ہیں وہ درست ٹریک پر چلنا شروع ہوئے۔ اب میں نے کل کی ویڈیو میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ اس میں اگر آپ ایک طرف دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی حمایت میں اضافہ ہو رہا ہے، پاکستان کی جو سفارتی میدان میں کامیابی ہے، یا جو سفارتی ایک حملہ کرنے کی کوشش کی انڈیا نے، وہ تو ٹھس ہو گیا ہے، لیکن اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ چین کی طرف سے بھی حمایت آئی ہے، اور چین نے باقاعدہ طور پر یہ کہا ہے اور باقاعدہ پاکستان کی کوششوں کو سراہا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف جو جنگ میں پاکستان اور پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کا کردار ہے اس کی ستائش کی ہے۔ چین سے زیادہ عینی شاہد کون ہو سکتا ہے ان واقعات کا؟ جو پچھلے سال 26 مارچ کو حملہ ہوا تھا بشام شانگلہ میں چینی انجینئرز کے اوپر، تو ظاہر ہے کہ اس کے بعد بھی چین کو بڑا قریب سے دیکھنے کا موقع ملا کہ پاکستان کے اندر جو سیکیورٹی انتظامات ہیں وہ کیا ہیں، اور پاکستان نے جو SOPs پر نظر ثانی کی تھی اور نئے انداز میں SOPs جو ہے وہ تیار کیے تھے غیر ملکیوں، خصوصاً چینی جو ماہرین ہیں جو یہاں میں مختلف پروجیکٹس میں اور جو CPEC پروجیکٹ میں کام کرتے ہیں، ان کی سیکیورٹی کے حوالے سے جو انتظامات تھے، ان انتظامات پر چین نے باقاعدہ طور پر اطمینان کا اظہار کیا تھا۔ اب ظاہر ہے کہ پاکستان اور ہندوستان کی کشیدگی ہے، ساری نظریں لائن آف کنٹرول کے اوپر ہیں، مقبوضہ کشمیر میں، آزاد کشمیر میں کیا ہوتا ہے۔ جو اعلانات انڈیا کی طرف سے آئے ہیں سنتاس معاہدے کی معطلی کے حوالے سے، کب پاکستان کے اوپر پانی جو ہے 3 دریاؤں کا بند کیا جاتا ہے، پاکستان نے تو اپنی ایئر سپیس جو ہے وہ بند کر رکھی ہے، کروڑوں لاکھوں ڈالر کا نقصان جو ہے یہ پہنچ رہا ہے، اور جب یہ اعداد و شمار ہفتہ بعد، مہینے بعد مزید آئیں گے تو تب ہندوستان کو پتہ چلے گا کہ اس نے یہ پہل کر کے کتنی بڑی غلطی کی ہے۔ تحقیقات کا مطالبہ پاکستان بار بار کر رہا ہے کہ پہلگام واقعے کی تحقیقات کی جائیں، اور ہم بھی اپنے شواہد عالمی فورمز
فورمز کے اوپر رکھ لیتے ہیں کہ جعفر ایکسپریس اور دیگر جو واقعات ہوئے ہیں ان میں کہاں کہاں کی جو ایجنسیاں ہیں وہ استعمال ہوئی ہیں، اور آپ بھی بتا دیں آپ کے پاس اگر شواہد ہیں پاکستان کے خلاف ہیں تو اس عالمی فورم کے اوپر وہ شواہد وہ ثبوت بھی رکھے جا سکتے ہیں۔ اب تحقیقات کا جو پاکستان کا مطالبہ ہے اس حوالے سے کوئی رد عمل تو نہیں آیا انڈیا کی طرف سے، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں، اور جس طریقے سے میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ کو یہ بتایا تھا، اس خدشے کا اظہار کیا تھا کہ اس قسم کے واقعات بڑھ سکتے ہیں۔ جو ہم اپریل کا مہینہ دیکھ رہے ہیں اس میں حملوں میں کمی آئی ہے، لیکن جو پہلگام کا واقعہ ہوا ہے اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ اس قسم کے واقعات جو ہیں یہ بڑھ سکتے ہیں۔ یہ جو حملوں میں کمی کی بات میں کر رہا ہوں، یہ اس ساگدار کے دورہ کابل کے بعد یہ ڈیولپمنٹ جو ہے وہ سامنے آئی ہے، اور کچھ حوالوں سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان اور افغان طالبان کی آپس کی انڈرسٹینڈنگ بھی ہے، اور شاید اسی وجہ سے وہاں پہ جو ملیٹنٹس ہیں یہ ان کے اوپر جو ہے وہ ایک عرصہ حیات جو ہے وہ تنگ ہے، تو وہ کسی نئے ٹھکانے کی تلاش میں ہیں، اور شاید اسی وجہ سے دراندازی جو ہے یہ دراندازی کی کوششوں میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے۔ یہ جو افسوسناک واقعہ جنوبی وزیرستان میں ہوا ہے، بڑا حملہ ہوا ہے، اس وقت جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کروا رہا ہوں تو اس کے کئی گھنٹے گزر چکے ہیں، لیکن ابھی تک کسی گروپ نے اس کی ذمہ داری قبول نہیں کی۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ اگر تازہ ترین کوئی آتی ہے تو میں پوسٹ کروں گا اسی چینل کے اوپر۔ آپ کو جو ایک آپشن ہے پوسٹ کا، تو وہ میں پوسٹ کر لوں گا، تحریری شکل میں وہ ہوگا، ویڈیو کی شکل میں نہیں ہوگا، تاکہ آپ کو نئی جو اس حوالے سے ڈیولپمنٹ ہیں اس کے بارے میں معلوم ہو سکے۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجئے۔ بہت شکریہ۔